في القرآن سيدنا ومحمدنا سورة إنسان سيدنا محمدنا لوح جبی پر نور رسال مشعل ایمان شمع ہدایت وعدت و کثرت رخ سے نمایاں سیدنا و محمدنا چہرہ شمعی میں گل کی نمی سے دھلا ہوگا شفق سے سجا ہوا چشم وفا میں مازاب کا سرما لگا ہوا پیکر تمام جلوائے یزدان بنا ہوا واللیل کی لٹوں میں فضیلت کے پیچ ہیں فضیلت کے پیچ ہیں حضرت کے آگے سینکڑوں یوسف بھی ہیج ہیں آفتاب و ماہتاب حسن خوبان ارم حسن یوسف اور دم عیسیٰ ید بیضا بھی ہم حسن والے اور بھی ہیں جہاں میں بے شکم حسن کی تیرے ہی پر اللہ نے کھائی قسم او میرے بنے بھی بات نہ پوچھے
پہنچ گئے۔